최근에 ہر سال کی طرح ان سال نوجوانان کڑنگل میلاد کمیٹی کی جانب سے شاہ بازار میں مفت حجامہ کے منعقد ہوتا ہے تقریباً 8 سال سے حجامہ کے منعقد ہو رہا ہے اسی کے تحت آج بھی یہ مفت حجامہ کے منعقد ہوا ہے جس میں بغیر مذہب و ملت کے تقریباً لوگ اس حجامہ کیمپ سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور میں شاہ بازار کے نوجوانوں کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور اسی طرح ان کار خیر میں آگے بڑھنا چاہیے اور ہر کوئی اس مفت حجامہ کیمپ سے فائدہ اٹھانا چاہیے یہ رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی پاکیزہ سنت ہے اور محبوب عمل ہے اللہ تعالی ہم سب کو اس عمل سے فائدہ اٹھانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے